नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम आखिर बात क्या है और मौजू है अर्बईन वॉक। बेसिकली अर्बईन वॉक है क्या, और लाखों जो है वो ज़ायरीन पहुंचते हैं वहाँ, बल्कि मैं कहूँ कि करोड़ों में, और साल साल जो है वो इजाफ़ा होता जाता है। बेसिकली प्रोग्राम करने का मकसद ही यही है कि इसके बारे में नॉलेज दी जाए हमारे देखने वाले नाज़रीन को कि आखिर ये वॉक है क्या और किस तरह का ये सफ़र है, इसमें जो मुश्किलें हैं, और साथ साथ वहाँ एक जो मकाम है, एक मुनफरद मकाम है वहाँ, साथ साथ वहाँ की जो गवर्नमेंट है, जो लाखों लोग वहाँ आते हैं, तो किस तरह जो है वो इन इंतज़ामात को वो देख रही है। तो साथ साथ मेरे साथ जो फर्स्ट हाफ में मौजूद थे वो सैयद ज़ैगम अब्बास रज़ीक़ साहब मौजूद थे, उसके साथ साथ मौजूद बल्कि हैं वो मेरे साथ, और साथ साथ मोहम्मद अब्बास साहब जो हैं वो जा चुके हैं, तो उनका बहुत शुक्रिया। और हमें अभी जो ज्वाइन किया है वो सैयदा मरियम फ़ातिमा रिजवी साहिबा ने ज्वाइन किया है। खुशामदीद कहता हूँ आपको मैम। अच्छा मैम, आपसे शुरू करना चाहूँगा मैं कि हम चूँकि बात कर रहे हैं अर्बईन वॉक के हवाले से, तो हमने ये भी जाना कि कब से इसका आगाज़ हुआ, तो हमें ज़ैगम साहब बता चुके हैं। तो जो वहाँ की जो गवर्नमेंट है, यकीनन उसको भी ये फ़ायदा मिल रहा होगा, और इराक़ चूँकि एक जंग ज़दा मुल्क है और काफ़ी अरसे तक वहाँ एक जंग की हालत में ये मुल्क रहा है, और अब जो है वो स्टेबल की तरफ जा रहा है, और लोगों को कल्चर के बारे में भी पता चल रहा है इराक़ियों के हवाले से। तो इस पर क्या कहेंगे? वहाँ की हुकूमत के जो इंतज़ाम आते हैं उस पर यकीनी तौर पर आप भी जा चुकी होंगी। जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 2018 में अपनी अर्बईन वॉक सफ़र किया था। उसके बाद से अभी मुझे बुलावा नहीं आया है। इंशाअल्लाह इंतज़ार में हूँ कि मौला मुझे जल्द से जल्द बुलाएँ। और बाकी ये कि अर्बईन वॉक जो वहाँ के इंतज़ामात हैं, तो मेरी नज़र में तो मैं कहती हूँ शायद ये किसी आम बंदे की बात ही नहीं है। ये ख़ास करम है मौला हुसैन और मौला अब्बास का, और उनके हरम में जो भी हम लोगों के तुफ़ैल जो ज़ायरीन के तुफ़ैल वहाँ पर चढ़ावा चढ़ाया जाता है, तो उसकी बरकत से ये सारे इंतज़ामात जो है वो तश्कील पाते हैं। और जो है बाकायदा जो यहाँ ऑल ओवर द वर्ल्ड से रज़ाकार जाते हैं, ये अपनी मददात के तहत वहाँ पर ज़ायरीन के लिए जो है वो हर सहूलत मुहैया करने की कोशिश करते हैं। तो मैं कहती हूँ ये एक बंदे की बात ही नहीं है, ये एक यूनिटी की बात है, ये पूरी एक वहाँ की हुकूमत की बात है कि वो इसको बहुत अच्छे तरीके से मैनेज करते हैं और हमें हर सहूलत जो है वो प्रोवाइड करते हैं। बाकी आप बेसिकली क्या पूछना चाह रहे हैं, मुझे एक दफ़ा और मुझसे पूछेंगे प्लीज़? ठीक, वहाँ की गवर्नमेंट के इंतज़ाम तो आपने मुझे बता दिए, और ये सारी चीज़ें क्योंकि करोड़ों लोगों का मजमा होता है उसको, क्योंकि हमने बेसिकली एक, अगर हम सिर्फ पाकिस्तान की ही बात करें, जो हमारे यहाँ इवेंट होते हैं जिसमें जी। तो उसमें जब हम देखते हैं तो सफाई का ख्याल नहीं किया जाता। उसके बाद जो है वो अमला जो है वो रोडों की हालत आपको पता है, उसके बाद फिर वो जो अमला है वो सफाई के इस काम में लग जाता है। लेकिन अर्बईन एक ऐसा इवेंट है जहाँ पर करोड़ों लोग जो है वो दुनिया भर से शिरकत करते हैं, लेकिन सफाई का भी ख्याल खुद किया जाता है। वो लोग खुद ही चीज़ें बहुत अच्छी उठाते हैं तरह और जी, सफाई खुद ही करते हैं। तो ये एक दुनिया के लिए भी एक मैसेज है। क्या बिल्कुल है। यही लोग जब अपने ही ममालिक में वापस जाते हैं, तो आई होप कि वो वहाँ जाकर भी इस चीज़ को आगे बढ़ाएं? जी, हम तो चाहते हैं, और आप मेरे ख़्याल से देखते भी हो अपने हम्म। इर्द-गिर्द जो अहले तशय्युफ़ जी जी। तो हम लोग जब भी कोई इवेंट करते हैं तो वेल ऑर्गेनाइज़्ड करते हैं, और हम कोशिश करते हैं कि जितना हमने उसके स्टार्ट में काम लिया है, जो हमने स्टार्ट लिया था, उसको एंड करते-करते भी हम जो है सफाई का ख़्याल और जो उसकी मैनेजमेंट की ज़िम्मेदारी होती है, उसको बिल्कुल आखिर हद तक निभाएँ। यानी कि अगर हमने किसी रोड को ब्लॉक किया है, तो फिर हम बाद में उसको अनब्लॉक करते हुए वहाँ की सफाई का ख़्याल भी रखते हैं। तो मेरे ख़्याल से आपने खुद भी ये चीज़ें मुलाहिज़ा बिल्कुल की होंगी बिल्कुल कि इवन बिल्कुल। पाकिस्तान में भी हम इस चीज़ को अपने जो है वो काम का हिस्सा समझते हैं। सिर्फ़ अर्बईन पर वहाँ जाकर हम लोग ऐसा नहीं करते। हम अपने इस काम को यहाँ पर भी अपनी ज़िम्मेदारी के साथ पूरा अदा करते हैं। ठीक, ज़ैगब साहब आपकी तरफ आऊँगा। हमने सोशल मीडिया पर, जो सोशल मीडिया का दौर है, और वीडियोस हमने वहाँ देखी भी हैं कि लोग किस तरह खिदमत कर रहे होते हैं ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की। तो ये वीडियोस हमने भी देखी है। तो मौक़िफ़ के बारे में ज़रा हमें समझाइएगा, जो हमारे नाज़रीन हैं वो ज़रा इसके बारे में जानना चाहिए, क्योंकि मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं, और जो है वो सैयदा मरियम साहिबा भी जानती होंगी मौक़िफ़ के बारे में। जो ये लगाए जाते हैं, जी। एक जो पूरा एक तवील एक सफ़र है उसके बीच, नजफ़ से करबला का, उसके बारे में ज़रा हमें बताइएगा। बेसिकली मौक़िफ़ है क्या, और किन लोगों की जानिब से ये लगाया जाता है, इस वाले से ज़रा, ताकि लोगों को पता चल सके। अच्छा, जैसे कि मैंने अपने इब्तदाई गुफ्तगू में भी कहा था, बात असल में उसका जो जनरी है ना, जो मंबा है वो, और जो मंबा है वो हिदायत इमाम हुसैन की वसीयत से ही शुरू होती है। वो उसको दोहराने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर मैं आपको बस यहाँ से बताऊं कि उनको अपना सबक इतना याद है
عراقیوں کو اور عراق کے اطراف رہنے والوں کو ایسا انہوں نے سبق یاد کیا کہ خدمت کا، کہ انہیں خدمت کرنی ہے پورا برس، پورا ایک سال، 40 سے تیاری، جب 40 تمام ہوا 21 سفر شروع، اس کے بعد سے اگلے برس کے 40 کی تیاری شروع. سارا سال وہ اپنی جو کمائی ہوتی ہے اس میں سے رقم وہ مختص کرتے ہیں، اور وہ موقف یعنی کہ آپ یہ سمجھیے کہ ایک وہ کیمپ ہے. اب وہ ایک پختہ عمارت میں بھی ہو سکتا ہے، اس وقت وہ ماشاءاللہ اب تو پختہ عمارتیں بن گئی ہیں. یعنی کہ میں اس کو اس طرح سے مثال دوں کہ کچھ دنوں پہلے بھی گفتگو ہو رہی تھی، اس طرح سے مثال دوں کہ اگر ہم کراچی سے حیدرآباد کے درمیان جی کوئی واک شروع کریں، لیکن آپ کو پتا ہے کراچی سے حیدرآباد کے درمیان ایک بڑا حصہ ہے جس پہ کوئی تعمیرات ہے ہی بالکل بھی نہیں، صرف کھیل میدان ہے اور کچھ ٹکنے ہیں، تو وہاں پہ بیٹھنے کے اٹھنے بیٹھنے کا کوئی انتظام نہیں. اسی طرح سے کہ نجف سے کربلا کے درمیان اگر ہم اسی طرح سے اگر اس ڈسٹینس کو دیکھیں تو انہوں نے اس طرح سے کیا کہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی، انہوں نے راستے پختہ ہالز بنائے، وہاں پہ واش روم کی فیسلٹیز وہاں پہ مہیا کی، کھانے پینے کی فیسلٹی وہاں پہ رکھی. ہر وہ سہولت جو کہ عام مسافر کو سفر کے دوران ہو سکتی ہے، کوئی بھی پریشانی کوئی بھی مشکلات ہو سکتی ہے، اس مشکلات کو اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے انہوں نے پوری پلاننگ کر رکھی. اچھا آپ نے جو سوال کیا تھا کہ اس میں عراقی گورنمنٹ اور ان کا انتظام، میں آپ سے عرض کر دوں کہ یہ سب گورنمنٹ لیول پہ نہیں ہوتا، جس کو واضح کر دوں. دیکھیے جتنے بھی حرمین ہیں، جیسے امام حسین کا حرم ہے، مولا عباس کا حرم ہے، ان کے اپنے اپنے ٹرسٹ، آپ جیسے ہمارے ملک میں تو ٹرسٹ ہوتی ہے، بالکل ان کے اپنے اپنے جو ہے نا حرم کی انتظامیہ ہے. وہ انتظامیہ ماشاءاللہ جو پوری دنیا سے لوگ جو امام حسین کی خدمت میں نذرانے پیش کرتے ہیں، اس سے انہوں نے باقاعدہ وہاں پہ ایک سسٹم بنایا. سسٹم کیا بنا؟ انہوں نے وہاں پہ ہاسپٹلس کھولے بڑے بڑے، کفیل اسپتال وہاں پہ مشہور ہے، اس میں پاکستان کے ڈاکٹرز بھی کام کرتے ہیں اور پاکستان کے دیگر لوگ بھی آئی ٹی کے شعبے میں وہاں پہ ملازمتیں کر رہے ہیں. اسی طرح سے ان کا پانی کا کاروبار، کنسٹرکشن کا کاروبار، پاور تک کا کاروبار، یعنی کہ بجلی تک وہ مہیا کر رہے ہیں چھوٹے چھوٹے گاؤں میں، قصبوں میں، جنریٹرز کے ذریعے سے اور دیگر ذرائع کے ذریعے سے. تو یہ سب انہوں نے جو ہے وہ اپنا سسٹم حرمین نے اور حرمین سے متصل لوگوں نے جو وہاں کی شیعہ آبادی وہ یہ سوچتی ہے، وہ امام حسین کی خدمت کو جواز بنا کر ان کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ امام کی نصرت، امام نے حل میں ناصر ینصرنا کی صدا بلند کی تھی، ہم اس وقت تو نہیں تھے. امام نے کہا تھا خدمت کرنی ہے زائرین کی، ہم اس وقت نہیں تھے، آج ہم موجود ہیں. تو آج ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بڑی سے بڑی خدمت یہ ہے کہ ہسپتال مہیا ہے، بڑی سے بڑی خدمت یہ کنسٹرکشن کی صورتحال میں موجود ہے، مطلب لوگوں کی مالی امداد ہو رہی ہے، موقف میں جو ہے وہ ہر طرح کی فیسلٹی موجود ہے. مطلب آپ کو بتاؤں اگر کسی کو کال بھی کرنی ہے تو فون کال کرنے کے لیے موبائل سبیل لگائی گئی ہے. مطلب اچنبے کی بات ہے نا کہ یہ سب کہاں ہوتا ہے. کسی کا بیگ پھٹ جائے تو سینے کے لیے پوری مشینیں رکھی ہوئی ہیں اور بہت ساری چیزیں، مطلب آپ یو نیم اٹ اینڈ ہیو اٹ والی کنڈیشن ہے. تو یہ سب صورتحال اور یہ سب چیزیں انہوں نے اپنی طرف سے کہ ایک زائر کو کوئی بھی مشکل ہو سکتی ہے، اس کو انہوں نے سوچا، اس کو انہوں نے پلان کیا، اس کی پوری وسائل انہوں نے جنریٹ کیے، پورا سال اس کے لیے خدمت کی. چھوٹی سے چھوٹی خدمت، یعنی کسی کے بس کی بات نہیں ہے تو وہ ٹیشو پیپر ہاتھ میں لے کے کھڑا ہوا ہے کہ کوئی زائر آ جائے میرے ہاتھ سے ٹیشو پیپر لے جائے کہ بروز حشر میں امام حسین کے حضور پہ جاؤں اور جب میں مولا کو اپنا چہرہ دکھاؤں تو میں کہوں کہ میں نے آپ کے زائر کو ایک خدمت کے نام پر ایک ٹیشو پیپر دیا، مولا اس کا مجھے سبب، مجھے اس کا جو ہے وہ جزا مجھے عطا کریں. بے شک ایسا ہی میں بہت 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 طویل گفتگو ہے اور کم وقت میں مطلب یہ کہ میں اس کو سم اپ نہیں کر سکتا، اتنی مطلب اس موضوع پر اتنی جو ہے طویل گفتگو ہے. بالکل. اچھا مریم صاحبہ، اسے سفر عشق بھی کہا جاتا ہے، تو زائرین جب ظاہر سی باتیں جاتے ہیں سفر عشق ہی ہے، تو بیسیکلی اربعین جو واک ہے یہ کیا میسج دیتا ہے ہمیں؟ یہ ہمیں میسج ملتا ہے اس سے وہاں پر اخوت کا، بھائی چارگی کا، جو رسول کی حدیث تھی کہ کسی عرب کو عجم پر کوئی فضیلت نہیں ہوگی. سب سے پہلے تو اس حدیث کا میسج ہمیں ملتا ہے، کیونکہ وہاں پر جب ہم ملتے ہیں تو جس طرح حج کے لیے کچھ ہمارے پاس ایک رولز ہوتے ہیں کہ آپ وہاں
مطلب کراہت بھی نہیں محسوس کرتے اپنے برابر میں کسی کھڑے ہونے والے سے. اسی طرح آپ اربعین واک میں بھی اپنے ساتھ چلنے والے سے بیزاری کا اظہار نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو یہ وہاں پر جو ہمیں میسج ملتا ہے وہ بہن چارگی اور بھائی چارگی کا ہی ملتا ہے کہ آپ کے برابر میں جو چل رہا ہو وہ ظاہر امام حسین ہے, تو آپ نے اس کی اسی طرح سے رسپیکٹ کرنی ہے جس طرح آپ اپنے والدین کی کرتے ہیں, جس طرح آپ اپنے کسی بھی عزیز و اقارب کی کرتے ہیں, یا اپنے گھر میں موجود کسی بھی بزرگ کی کرتے ہیں. تو وہاں پر جو میسج ملتا ہے وہ لو اینڈ کیئر کا ملتا ہے. سب سے زیادہ آپ ایک دوسرے کا خیال رکھیں. اس سفر میں کسی کو کسی چیز کی نیڈ ہے تو اس کو فلفل کیا جائے, اور جو ہے وہ لائک لو اینڈ کیئر کا ہی میسج ہے جو ہمیں بیسیکلی اس واک سے ملتا ہے. ٹھیک, صحیح, انسانیت کا میسج اور درس بالکل یہ ملتا ہے. اچھا, انسانیت, سید زیغم عباس رضوی صاحب آپ کا بہت شکریہ, اور سیدہ مریم فاطمہ صاحبہ آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اس موضوع پر بات کیا اور آپ نے ہمیں بتایا کہ بیسیکلی اربعین واک ہے کیا, جسے عربی زبان میں مشی بھی کہا جاتا ہے. تو ناظرین, آج کے اس پروگرام میں ہم نے بات کی چہلم امام حسین علیہ السلام, جو کہ 20 سفر کو جو ہے وہ منایا جائے گا, اور اسی سے ریلیٹڈ ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ بیسیکلی اربعین واک ہے کیا, جو نجف سے کربلا کا سفر ہے وہ سفر ہے کیا, وہاں جو مشکلیں ہیں, وہاں کی جو حکومت ہے وہ کس طریقے سے جو ہے وہ انتظامات مکمل کرتی ہے. تو اس حوالے سے ہم نے آگاہی دینے کی کوشش کی. تو اس پروگرام کا مقصد ہی یونٹی تھا, تاکہ پیار, ایثار اور انسانیت کا درس جو ہے وہ لوگوں کو ملے. تو آج کے اس پروگرام میں اپنے میزبان علی حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.